महाराजा रंजीत सिंह के दौर में अफगान सिख वॉर्स ने एक नया टर्न लिया। सिख फौज के अटक, मुल्तान और कश्मीर के टेक ओवर के बाद खालसा सरकार का बॉर्डर फैल चुका था। अब अफगान फोर्सेस जवाबी कार्रवाई की तैयारी कर रही थी। इस लड़ाई का मरकज अब नौशहरा और हजारा का इलाका बनने वाला था, जहां लड़ाइयों का वो नतीजा निकला जो किसी ने सोचा न था। वो कौन सी तहरीक थी जो इस दौर में खालसा सरकार के लिए एक बड़ा चैलेंज बन गई? अफगान सिख वॉर्स के इस दौर में क्या हुआ, जानिए इस वीडियो में। रंजीत सिंह के पंजाब का महाराजा बनने के बाद अफगान सिख वॉर्स का एक नया फेज शुरू हो चुका था। वो 1819 तक अटक, मुल्तान और कश्मीर को टेक ओवर कर चुका था। वो अपने बॉर्डर को मुसलसल एक्सपेंड कर रहा था। इस फेज की अफगान सिख लड़ाइयों के बारे में अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हैं तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। अब रंजीत सिंह की पहुंच अफगान सल्तनत का स्ट्रॉन्ग होल्ड समझे जाने वाले इलाकों तक भी होने लगी थी। उसने अपने बॉर्डर को सिक्योर करने के लिए आसपास के इलाकों पर भी अपना कंट्रोल एस्टैब्लिश करना शुरू कर दिया था। अफगान अपने अंदरूनी इख्तलाफात में उलझे हुए थे। 1818 में महमूद शाह दुरानी के बाद कुछ अरसे के लिए अली शाह दुरानी काबुल के तख्त पर बैठा। इसके कुछ अरसे बाद ही ये 1819 में अयूब शाह के पास आ गया, लेकिन उस वक्त अफगानिस्तान में मुख्तलिफ सरदारों के अंडर कई पावर सेंटर्स बन चुके थे। लेकिन सिखों की एक और लड़ाई नवंबर 1821 में जदून, तनोली और सवाती ट्राइब्स के साथ हुई, जिसे बैटल ऑफ मंगल कहा जाता है। कश्मीर के रास्ते हजारा के इन इलाकों से ही गुजर कर जाते थे। सिख जनरल हरि सिंह नालवा कश्मीर से वापस जा रहा था तो उसकी फौज पर इन मकामी कबाइल ने हमला कर दिया। इन कबाइल की कमांड मोहम्मद खान, बोस्तान खान और नजीबुल्लाह के पास थी। ये मेनली पश्तून और हजारा कबीले थे जो खालसा सरकार के खिलाफ थे। इस लड़ाई के बाद रंजीत सिंह ने हरि सिंह नालवा को हजारा का गवर्नर बना दिया। दिसंबर 1821 में सिख फोर्सेस ने मनकेरा का मुहासरा कर लिया। महाराजा रंजीत सिंह और हरि सिंह नालवा की फोर्सेस थल के नवाब हाफिज अहमद खान के कंट्रोल में मौजूद मनकेरा फोर्ट पहुंची। नवाब हाफिज दुरानी गवर्नर ही था। मनकेरा के पास 3 अहम इलाके लिया, भक्कर और डेरा इस्माइल खान थे जो यहाँ से ही कंट्रोल होते थे, और ये ईरान और बलूचिस्तान से आने वाला रूट भी कंट्रोल करता था। इसी वजह से रंजीत सिंह इस इलाके पर अपना कंट्रोल चाहता था। उस वक्त मिठा टवाना के सरदार अहमद यार टवाना ने भी रंजीत सिंह का साथ दिया। मनकेरा थल का सहराई इलाका था। यह मुहासरा 25 दिन चलता रहा, जिसके बाद एक मुआहदे के तहत नवाब ने इस किले को सिख फोर्सेस के हवाले करने का फैसला किया और बदले में रंजीत सिंह ने डेरा इस्माइल खान का इलाका नवाब हाफिज अहमद खान को बतौर जागीर दे दिया। इस लड़ाई के बाद सिंध और झेलम के दरमियानी इलाके पर अब सिखों का कब्जा हो गया था। लेकिन ज्यादा अहम बात यह थी कि रंजीत सिंह का कंट्रोल अब अफगानिस्तान से आने वाले तमाम रास्तों पर होता जा रहा था। ये बात अफगान फोर्सेस और उनके गवर्नर्स के लिए मुसलसल मुश्किलात पैदा कर रही थी। खालसा फौज और अफगान फोर्सेस का अगला टकराव अब नौशहरा में होने वाला था। हजारा के आसपास के इलाकों में यूसुफजई कबाइल की तरफ से सिख फोर्सेस को सख्त रेजिस्टेंस मिल रही थी। उनको शिकस्त दिए बगैर वो पेशावर तक भी नहीं पहुंच सकते थे। रंजीत सिंह के बढ़ते हुए इन्फ्लुएंस को देखकर दुरानी सल्तनत को भी अब लग रहा था कि वो वक्त दूर नहीं जब ये लड़ाई उनके अपने इलाकों तक आ जाएगी। रंजीत सिंह उस वक्त तक पेशावर वैली तक तो एक तरह से पहुंच ही चुका था। कश्मीर के टेक ओवर से पहले रंजीत सिंह ने नौशहरा के करीब खैराबाद के मकाम पर एक छोटा किला भी बनाया था, जिसे एक तरह से इस सिख एम्पायर की आउटपोस्ट कहा जा सकता था। कश्मीर के अफगानों के हाथ से निकल जाने के बाद आजम खान, जो अब फतेह खान के बाद अफगानिस्तान का वजीर बन चुका था, वो इसका बदला लेना चाहता था। कश्मीर एक तरह से उसके पास ही था जब सिख फोर्सेस ने शुपैया की लड़ाई और श्रीनगर के टेक ओवर के बाद इस पर कब्जा कर लिया था। अगर आप इस लड़ाई के बारे में जानना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। आजम खान ने 1822 में पेशावर पर फिर से कब्जा कर लिया था और एक मरतबा फिर जिहाद की कॉल दी गई। अफगान कमांडर जमान खान ने उस वक्त दरिया सिंध पर बनाया गया एक पुल तबाह कर दिया था, जिसके बाद दरिया के दूसरी तरफ सिख फौजें अब फंस चुकी थीं। जमान खान भी अपनी फौजें लेकर नौशहरा की तरफ रवाना हुआ
اور دوسری طرف رنجیت سنگھ کو جیسے ہی افغان فورسز کی اس موومنٹ کی اطلاع ملی تو وہ بھی لاہور سے اپنی فوج لے کر پہنچا، لیکن اس وقت کچھ پشتون ٹرائبز شاہ شجاع کے حامی تھے جو اب ایک طرح سے رنجیت سنگھ کا الائے تھا، اور یہ قبائل اس کانفلکٹ میں سکھ فوجوں کا ساتھ دے رہے تھے۔ سکھ فورسز کی کمانڈ رنجیت سنگھ کے ساتھ ساتھ ہری سنگھ نالوا کے پاس تھی۔ جہانگیرہ میں کچھ جھڑپوں کے بعد اب دونوں طرف کی فورسز کا بلڈ اپ نوشہرہ میں تھا، جہاں یہ اکٹھی ہو رہی تھی۔ یہ دونوں طاقتوں کا براہ راست بڑا ٹکراؤ تھا۔ اس سے پہلے کی لڑائیاں علاقوں اور گورنرز کے ساتھ تھیں، لیکن اب یہ لڑائی درانی سلطنت اور رنجیت سنگھ کے درمیان تھی۔ افغان فورسز کی کمانڈ اعظم خان کر رہا تھا اور ان کے ساتھ بنیر کے سید اکبر شاہ کا ایک بڑا قبائلی لشکر تھا۔ نوشہرہ کی یہ لڑائی 14 مارچ 1823 کو لڑی گئی۔ اعظم خان کی کمانڈ میں فوج دریائے کابل کے کنارے تھی۔ اس کا بھائی جبار خان اور دوست محمد خان بھی اس کے ساتھ دستوں کی کمانڈ کر رہے تھے۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے بھی اپنی فوج کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا۔ ایک کی کمانڈ وہ خود اور مسر دیوان چند کر رہا تھا، جس کا پہلے سامنا ایک قبائلی لشکر سے تھا۔ دوسری فوج کی کمانڈ ہری سنگھ نالوا اور اس کی فوج کے اٹالین جنرل وینٹورا کے پاس تھی، جس کا مین مقصد اعظم خان کی فوج کو دریا پار کرنے سے روکنا تھا۔ اس طرح سے اس لڑائی میں 2 فرنٹ تھے۔ رنجیت سنگھ کی فوج نے دریا کو کراس کرنے کی کوشش کی تو اس کی لشکر سے شدید جھڑپیں ہوئیں۔ یہ بہت خوفناک لڑائی تھی۔ سخت لڑائی کے بعد خالصہ فوج نے دریا پار کر لیا۔ الیگزینڈر گارڈنر کے مطابق سید اکبر شاہ کا لشکر پیچھے ہٹ گیا اور پیر سباق کی پہاڑی پر اکٹھا ہو گیا۔ ان کو توقع تھی کہ اب مین افغان فورس جس کو اعظم خان کمانڈ کر رہا تھا وہ بھی دریا پار کر کے ان سے مل جائے گی، لیکن اس موقع پر اعظم خان کی کمانڈ میں فورسز نے دریائے کابل پار ہی نہیں کیا کہ وہ جا کر اس لشکر کی مدد کر سکیں۔ رنجیت سنگھ نے اس وقت اپنی تمام آرٹلری اور انفینٹری کو لشکر کے خلاف لگا دیا اور حملے تیز کر دیے۔ اعظم خان موو نہیں کر رہا تھا، اس لیے اب یہ صرف لشکر اور رنجیت سنگھ کی فوج کی جنگ بن چکی تھی۔ افغان سکھ وارز میں نوشہرہ کی اس لڑائی کو سب سے خوفناک جنگوں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ دونوں فوجیں ایک دوسرے پر مسلسل حملے کر رہی تھیں۔ سکھ جنرل اکالی پھولا سنگھ بھی اس سکھ اٹیک کو لیڈ کر رہا تھا، جو ایک حملے میں مارے بھی گئے۔ دونوں طرف کی کیجویلٹیز بہت زیادہ تھی۔ کہتے ہیں چوتھے حملے میں، جس کی کمانڈ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے خود کی، ایک سخت لڑائی کے بعد سکھ فورسز نے پیر سباق ہل پر قبضہ کر لیا۔ ان قبائلیوں نے سکھ فوجوں کو بہت سخت ریزسٹنس دی، لیکن اس لشکر کو انتظار ہی رہا کہ اعظم خان کی فوج ان کو ری انفورس کرنے آئے گی، اور ایسا نہ ہوا، جس کے بعد شام ہونے پر انہوں نے بھی وڈرا کرنے کا فیصلہ کر لیا کہ وہ دوبارہ اکٹھے ہو کر پھر مقابلے کے لیے آئیں گے۔ لیکن اعظم خان اپنی فورس کو لے کر میدان سے وڈرا کر چکا تھا۔ یہ ریٹریٹ بھی جلدی میں کی گئی، وہ جاتے ہوئے اپنی کئی گنز بھی وہاں چھوڑ گیا۔ اس طرح سے وڈرا کر جانے کے حوالے سے بہت سی کنسپیریسیز ہیں۔ ایک خیال یہ ہے کہ اسے خبر ملی تھی کہ اس کے بھائی نے سکھوں کے ساتھ مل کر پیچھے پشاور پر قبضہ کر لیا ہے۔ کچھ کا کہنا ہے کہ وہ اس جنگ میں اپنی ممکنہ شکست دے کر ویسے ہی وہاں سے چلا گیا، لیکن ہسٹورین گریفن کے مطابق یہ لڑائی اور اس کی آؤٹ کم بہت اہم تھی۔ اس لڑائی نے دریائے سندھ کے ویسٹ میں سکھوں کی عملداری قائم کر دی اور اس وقت فیصلہ کر دیا کہ صوبہ سرحد کے ان پہاڑوں پر کس کی حکمرانی ہوگی۔ نوشہرہ پر قبضے کے بعد رنجیت سنگھ کی فورسز نے آگے بڑھ کر پشاور پر بھی قبضہ کر لیا۔ اب ان کے پاس جمرود تک کے علاقے کا کنٹرول آ گیا تھا۔ یار محمد خان کو ہی پشاور کا گورنر بنا دیا گیا، اور اب خیبر پاس کا کنٹرول بھی مور اور لیس خالصہ سرکار کے پاس تھا، لیکن پشاور اب خالصہ سرکار کا ایک ٹریبیوٹری بن چکا تھا۔ نوشہرہ کی لڑائی افغان فورسز کے لیے ایک بڑا سیٹ بیک تھی۔ یہ کسی کی سمجھ میں نہیں آ سکا کہ اعظم خان نے اس طرح سے میدان سے جانے کا فیصلہ کیوں کیا۔ کچھ کے خیال میں یہ اندرونی اختلافات اور غداری کا معاملہ بھی تھا۔ کچھ کو لگتا تھا کہ غلط افواہ پھیلائی گئی، لیکن کہتے ہیں اعظم خان اس شکست سے سنبھل نہ سکا، اور اس لڑائی کے 2 ماہ بعد ہی اعظم خان کا بھی انتقال ہو گیا۔ نوشہرہ کی لڑائی نے بہت چیزوں کو بدل دیا تھا۔ سکھ فوجیں نوشہرہ اور پشاور تک پہنچ چکی تھیں۔ اس لڑائی سے پہلے جہاد کی کال کو پورے افغانستان نے محسوس کیا تھا، اور خاص طور پر اس کی گونج موجودہ خیبر پختونخوا کے علاقوں میں بھی سنائی دے رہی تھی، جو خالصہ سرکار کے لیے ایک بڑا چیلنج بننے والی تھی۔ اسی دوران افغانستان میں تیزی سے تبدیلیاں ہو رہی تھیں۔ ویسے تو زمان شاہ کے دور سے ہی افغانستان میں مختلف پاور سینٹرز بنتے جا رہے تھے۔
زمان شاہ کے بعد 1801 میں محمود شاہ تخت پر بیٹھا، لیکن یہ بھی کچھ سالوں کے لیے تھا۔ اس کے بعد 1803 میں شاہ شجاع تخت پر آ گیا، لیکن 1809 میں پھر سے محمود شاہ نے درانی تخت پر قبضہ کر لیا تھا۔ اس نے انگریزوں سے ایک معاہدہ بھی کیا، لیکن اسے پھر تخت سے ہاتھ دھونا پڑے۔ جب محمود شاہ نے بارکزئی سردار اور وزیر فتح خان کو 1818 میں پہلے اندھا اور پھر ایگزیکیوٹ کروا دیا تو بارکزئی محمود شاہ کے خلاف ہو گئے اور اسے بھی ایگزائل ہو کر ہرات جانا پڑا۔ 1819 میں درانی سلطنت کے تخت پر تیمور شاہ کے ہی ایک اور بیٹے ایوب شاہ کو بٹھایا گیا۔ دوسری طرف شاہ شجاع جو پہلے کشمیر میں قید تھا، اسے رنجیت سنگھ کی فوج لے کر پہلے پنجاب آئی، جہاں سے 1815 میں وہ لدھیانہ آ گیا۔ 1821 میں اسے زمان شاہ نے بھی جوائن کر لیا۔ شاہ شجاع اس وقت ایسٹ انڈیا کمپنی سے پینشن بھی لے رہا تھا۔ اس کے پاس کوئی علاقہ تو نہیں تھا، لیکن وہ افغانستان کا تخت کلیم کرتا تھا اور لدھیانہ میں یہ ایک طرح سے درانی سلطنت ان ایگزائل تھی۔ دوسری طرف افغانستان میں اب کابل کا کنٹرول بارکزئیوں کے پاس تھا اور پائندہ خان کے ایک بیٹے سلطان محمد کے پاس 1823 میں کابل کا کنٹرول آ گیا، تو اس نے ایک طرح سے کابل میں بارکزئی ڈائنیسٹی کی بنیاد رکھ دی۔ لیکن 3 سال بعد ہی اس تخت پر غزنی سے آنے والے اس کے بھائی دوست محمد نے قبضہ کر لیا، جب اس نے کابل کو ٹیک اوور کیا، اور یوں 1826 سے دوست محمد افغانستان کا امیر تھا اور افغانستان میں اس کا دور شروع ہو گیا۔ بھائیوں میں دوست محمد کا 11واں نمبر تھا، لیکن دوست محمد سکھوں کے خلاف لڑائیوں اور کیمپینز میں بہت ایکٹیو رہا تھا۔ وہ ان کے خلاف اٹک کی لڑائی بھی لڑ چکا تھا، لیکن اپنے سے پہلے آنے والے دورانی سلطانوں کی طرح دوست محمد کو ابھی بھی افغانستان کے اندر کئی پاور سینٹرز کا سامنا تھا۔ یہ احمد شاہ ابدالی کے دور کی ایک سینٹرل افغان گورنمنٹ نہیں تھی، بلکہ اس میں اب کئی طاقتور سردار تھے۔ زمان شاہ کے دور سے لے کر دوست محمد کے تخت پر بیٹھنے تک ایک مسلسل اندرونی خانہ جنگی جاری تھی، جس میں درباری سازشوں اور قبائلی جھگڑوں نے افغانوں کو کمزور کر دیا تھا۔ لیکن اب پشاور، ہزارہ اور آس پاس کے علاقوں میں ایک نئی طاقت ابھر رہی تھی، جو خالصہ سرکار کو بھرپور چیلنج دینے والی تھی۔ یہ نئی طاقت لوکل بھی تھی۔ خیبر پاس کے ایسٹ میں پشاور ویلی، ہزارہ اور آس پاس کے علاقوں سے تھی۔ یہ سید احمد بریلوی کی رائج تھی۔ کیونکہ ان ویڈیوز کا فوکس افغان اور سکھ وارز ہیں، لیکن سید احمد کی سکھوں کے ساتھ لڑائیوں کا مختصر ذکر کروں گا۔ یہ لڑائیاں اس لیے اہم ہیں کہ ان پر بات کیے بغیر اگلی لڑائیوں، خاص طور پر پشاور اور جمرود کی لڑائیوں کو سمجھنا مشکل ہوگا۔ سید احمد بریلوی کا تعلق یوپی کے علاقے رائے بریلی سے تھا اور ان کی موومنٹ ایک ریوائولسٹ موومنٹ تھی۔ شاہ عبدالعزیز ان کے استاد تھے، جو شاہ ولی اللہ کے بیٹے تھے۔ 1821 میں حج کے بعد جب سید احمد کی واپسی ہوئی تو سید احمد کے خیال میں ان حالات میں جہاد فرض تھا، اس لیے سکھوں کے اس خالصہ راج کے ساتھ ان کا کلیش ان کی آئیڈیالوجی کی ایک نیچرل آؤٹ کم تھی۔ ہری رام گپتا کا کہنا ہے کہ سید احمد ایک پرکشش اور سادہ شخصیت کے مالک تھے۔ 1826 میں سید احمد نے سکھوں کے خلاف جہاد کا اعلان کر دیا۔ نوشہرہ کی لڑائی کے بعد سکھوں کے خلاف ان علاقوں میں سینٹیمنٹس بھی ہائی تھے۔ سید احمد پشاور پہنچے تو پشاور کے سرداروں نے بھی ان کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ بہت سے قبائلیوں نے سید احمد کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ سید احمد بریلوی کے ساتھ ان کے 8 سے 10 ہزار کے قریب لائل فالوورز سے، جن کی کوشش تھی کہ پشاور ویلی کے علاقوں میں ایک اسلامک اسٹیٹ قائم کی جائے۔ جب افغان دورانی سلطنت کمزور ہو گئی تو پھر یہ خلا سید احمد بریلوی اور ان کے فالوورز نے ہی پر کیا۔ سید احمد کی فورسز کا سکھ فورسز سے پہلا بڑا ٹکراؤ 21 دسمبر 1826 کو اکوڑا خٹک کے مقام پر ہوا۔ اس کے بعد سید احمد بریلوی کے فالوورز نے سکھ فورسز پر گوریلا وارفیئر کے طرز کے حملے جاری رکھے۔ الطاف قادر، جنہوں نے سید احمد اور ان کی موومنٹ پر کتاب لکھی ہے، ان کا کہنا ہے کہ جنوری 1827 میں سید احمد کو خلیفہ اور امام ڈکلیئر کر دیا گیا، لیکن اس کے بعد اس موومنٹ کی کچھ مخالفت بھی شروع ہو گئی۔ سید احمد بریلوی شریعت پر زور دیتے تھے، لیکن پشاور اور آس پاس کے علاقوں کے سردار اپنے ٹرائبل کلچر اور بعض رسومات کی مخالفت پر خوش نہیں تھے۔ خالصہ سرکار نے ان سرداروں کو ہی بیک کرنا شروع کر دیا۔ 1827 کے شروع میں سید احمد کے مجاہدین فالوورز کی ایک لڑائی ہزرو کے مقام پر بھی ہوئی۔ سید احمد کا سکھ فورسز سے ایک ٹکراؤ شیدو کی لڑائی میں بھی ہوا، جسے پیر پائی کی لڑائی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ لڑائی مارچ 1827 میں ہوئی۔ یہ بہت بڑی لڑائی تھی اور دونوں طرف کا خاصا نقصان بھی ہوا، لیکن سید احمد کی فوج کو ریٹریٹ کرنا پڑا۔ سید احمد کی تحریک پھیلتی جا رہی تھی۔ پشاور ویلی کے اکثر علاقے سید احمد کے کنٹرول میں آتے جا رہے تھے اور سکھوں کا اثر بھی کم ہوتا جا رہا تھا۔ بنیر، سوات اور ہزارہ سے لوگ لشکر میں شامل ہو رہے تھے۔
पेशावर उस वक्त बारकजई सरदारों के पास था। इन बारकजई सरदारों में यार मोहम्मद खान, सुल्तान मोहम्मद खान, सईद मोहम्मद खान और पीर मोहम्मद खान थे, जिन्हें पेशावर बारकजई कहा जाता था। ये उस वक्त काबुल में हुकूमत करने वाले बारकजइयों यानी अफगान अमीर दोस्त मोहम्मद से इंडिपेंडेंट ही थे। यहाँ का गवर्नर यार मोहम्मद खान था और इनमें शामिल सुल्तान मोहम्मद खान वही था जिसके पास 1823 में काबुल का कंट्रोल भी आया था। और दोस्त मोहम्मद के काबुल के टेक ओवर के बाद 1826 में पेशावर आ गया था। इनसे सैयद अहमद बरेलवी के इख्तलाफात शुरू हो गए। 1828 में बारकजई फोर्सेस और सैयद अहमद बरेलवी के लश्कर में उत्मनजई के मकाम पर लड़ाई हुई, जो एक तरह से सैयद अहमद के लश्कर की पेशावर पर कब्जा करने की कोशिश थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिसके बाद इनका रुख अटक की तरफ था। 1828 में ही हैदरू के मकाम पर एक और लड़ाई हुई जब सैयद अहमद की फोर्सेस ने अटक को टेक ओवर करने की कोशिश की। रंजीत सिंह के इटालियन जनरल वेंटूरा ने पंचतर के मकाम पर सैयद अहमद बरेलवी की फोर्सेस पर हमला किया, लेकिन उसे शिकस्त हो गई। 1829 में सैयद अहमद के लश्कर की एक मरतबा फिर पेशावर के बारकजई सरदार यार मोहम्मद खान से लड़ाई हुई। ये लड़ाई जायदा के मकाम पर हुई थी, जिसमें यार मोहम्मद खान मारा गया, लेकिन रंजीत सिंह के जनरल वेंटूरा ने उस वक्त आगे बढ़कर पेशावर पर कब्जा कर लिया। हरिराम गुप्ता ने लिखा है कि रंजीत सिंह ने उसे हिदायत दी कि पेशावर को यार मोहम्मद खान के छोटे भाई सुल्तान मोहम्मद के हवाले कर दिया जाए। सैयद अहमद की फोर्सेस का मोराल अब इन लड़ाइयों में कामयाबी के बाद हाई हो गया था। 1829 में फुलरा के मकाम पर खालसा फौज और सैयद अहमद बरेलवी की फौजों की एक और लड़ाई हुई जब पाइंदा खान और सैयद अहमद की कंबाइंड फोर्सेस ने खालसा फोर्सेस पर हमला किया। हरिराम गुप्ता का कहना है कि इसी दौरान सैयद अहमद के यूसुफजई और खटक कबाइल से भी ताल्लुकात खराब होना शुरू हो गए और पेशावर के सरदार भी अब उनका साथ दे रहे थे। 1830 में सैयद अहमद के लश्कर ने नौशहरा के पास तोरू की लड़ाई के बाद पेशावर का भी कंट्रोल संभाल लिया, लेकिन कुछ शराइत के बदले सुल्तान मोहम्मद खान को ही इसका गवर्नर रहने दिया। लेकिन इसके बावजूद उनके आपस के इख्तलाफात बढ़ते चले गए। जेडी कनिंघम का कहना है कि इन इख्तलाफात की वजह से 1830 में सैयद अहमद बरेलवी को पेशावर छोड़ना पड़ा और सैयद अहमद और उनका लश्कर बालाकोट मूव कर गया। कंवर शेर सिंह, प्रताप सिंह और रतन सिंह की कमांड में सिख फोर्सेस भी इनका पीछा करते यहाँ पहुँच गई। अंदरूनी इख्तलाफात और लड़ाइयों के बाद अब सैयद अहमद का लश्कर बहुत छोटा रह गया था और उनकी तादाद सिर्फ 2 से 3 हज़ार थी। सिख फोर्सेस ने इन्हें सरेंडर करने का कहा, लेकिन सैयद अहमद बरेलवी ने इनकार कर दिया। 6 मई 1831 को यहाँ सिख फोर्सेस ने घेरे में लेकर सैयद अहमद के लश्कर पर हमला कर दिया। खालसा फौज ने इस लश्कर को शिकस्त दे दी और इस लड़ाई में होने वाली कैजुअल्टीज़ में सैयद अहमद बरेलवी और शाह इस्माइल देहलवी दोनों ही शामिल थे। बालाकोट की इस लड़ाई के बाद मानसहरा का इलाका अब खालसा सरकार का हिस्सा बन गया था। कहते हैं इस लड़ाई के बाद रंजीत सिंह शेर सिंह से इतना खुश हुआ कि उसे एक खिल्लत और 50,000 रुपये इनाम देने का ऐलान किया। इन लड़ाइयों ने खालसा सरकार के लिए अब यहाँ मुकम्मल कंट्रोल इस्टेब्लिश करना ज़रूरी कर दिया था, जिसके लिए उन्हें लगता था कि अब पेशावर को भी टेक ओवर करना होगा। उसके बगैर ये तहरीकें और हमले जारी रहेंगे। पेशावर एक ट्रिब्यूटरी तो था, लेकिन वहाँ के सरदार जब लॉयल्टी चेंज करते थे तो खालसा सरकार के लिए मसला बन जाता था। इसलिए अब ये लड़ाइयाँ पेशावर और खैबर पास तक जाने वाली थी। महाराजा रंजीत सिंह ने इसी दौरान पंजाब में सरदारों और इलाकों को भी अपने अंडर करना शुरू कर दिया था। या तो इन इलाकों पर कब्जे कर लिए गए या फिर इनके सरदारों ने उसकी हिमायत का ऐलान कर दिया। इनमें जम्मू, पूंछ, राजौरी, कश्मीर, सियालकोट, गुजरात, टांक और साहिवाल के इलाके थे। ये टेक ओवर का प्रोसेस इन अफगान सिख वॉर्स के साथ ही चल रहा था। लेकिन दूसरी तरफ अंग्रेज़ों ने अब अफगानिस्तान के हवाले से अपने प्लान्स को हतमी शक्ल देना शुरू कर दी थी। उन्हें लग रहा था कि रूस का थ्रेट पहले पंजाब और फिर उनकी अपनी सरहद तक पहुंच जाएगा। ग्रेट गेम अब इस रीजन में दाखिल हो चुकी थी और इस ग्रेट गेम में अफगान और सिख दोनों ही कैजुअल्टी बनने वाले थे। कंपनी सरकार अफगानिस्तान पर हमला करने की तैयारी करने लगी। ईस्ट इंडिया कंपनी का इन आने वाली अफगान सिख वॉर्स में क्या किरदार था, ये आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।